बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: गुनाहगार लोग क़यामत के दिन किस चीज़ में डूबे होंगे? जवाब: अपने पसीने में। सवाल: हदीस पाक के मुताबिक सबसे बेहतरीन इबादत कौन सी है? जवाब: तिलावत कुरान की। सवाल: क्या आप जानते हैं कि नमाज में नज़र किस जगह होनी चाहिए? जवाब: सजदे की तरफ। सवाल: किस जगह पेशाब करने से बुरे वसवसे आते हैं? जवाब: गुसल खाने में। सवाल: हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जमीन पर सबसे पहले क्या तामीर किया था? जवाब: हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जमीन पर सबसे पहले खाने काबा को तामीर किया था। सवाल: ग़ज़वा औद में किस सहाबी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों जान दी? जवाब: ग़ज़वा औद में हजरत ज़ैद बिन सकिन रज़ी अल्लाह अन्हु ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में जान दी। सवाल: टूटा हुआ जूता पहनने से कौन सी बीमारी हो जाती है? जवाब: बाज़ हजरात टूटी हुई जूती पहनते हैं तो इनके लिए ये बहुत ही नुकसान का बाइस है। वो ये बात जान ले कि टूटी हुई चप्पल पहनना आपके दिमाग को मख्फी कर सकता है, आपका दिमाग ख़त्म हो सकता है। आहिस्ता आहिस्ता आपका दिमाग ज़ाइल होना शुरू हो जाता है और आप किसी भी काम की तरफ तवज्जो नहीं कर पाते। लेकिन याद रखिए, ये शरई मसला नहीं है बल्कि बुज़ुर्गों के तजुर्बात हैं। सवाल: कौन सी बुराई अगर जरा बराबर भी हो तो इंसान जन्नत में नहीं जाएगा? जवाब: गरूर और तकब्बुर अगर जरा बराबर भी हो तो इंसान जन्नत में नहीं जाएगा। सवाल: हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हो ने किसके मशवरे से बिमा अहलो अयाल मक्का की तरफ सफर किया? जवाब: हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हो ने अब्दुल्ला बिन जुबैर के मशवरे से बिमा अहलो अयाल मक्का की तरफ सफर किया। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अव्वलुल मरसल का लफ्ज़ किस नबी के लिए इस्तेमाल किया? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अव्वल अल मरसल का लफ्ज़ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के लिए इस्तेमाल किया। सवाल: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में शैतान किस सूरत में दाखिल हुआ था? जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में शैतान बूढ़े आदमी की सूरत में दाखिल हुआ था। सवाल: सबसे कम सूरतें कुरान की किस मंजिल में हैं? जवाब: सबसे कम सूरतें कुरान की पहली मंजिल में हैं।
سوال، عورت کے کس کپڑے پر جنات حملہ کرتے ہیں؟ جواب، ماہواری کے پیڈز یا کپڑے جنات کو بہت پسند ہوتے ہیں، اور وہ خواتین جو ایام کے خون والا کپڑا یا ماہواری کے پیڈز کچرے کے ڈھیر پر پھینک دیتی ہیں تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ ان پیڈز یا کپڑے میں بدبو ہوتی ہے۔ اگر عام انسان کو کہیں کٹ لگ جاتا ہے تو جو ہی کٹ والی جگہ سے خون باہر نکلتا ہے تو وہ خون حرام ہو جاتا ہے۔ جواب، اسی طرح جو ایام کا خون ہوتا ہے وہ بھی ناپاک و حرام ہوتا ہے، اور یہی حرام و بدبودار خون شیاطین کی خوراک ہے۔ اور جب شیاطین جنات اس ایام والے پیر سے خون کی بدبو سونگھیں گے اور اگر انہیں وہ خون یا بدبو پسند آ جائے تو پھر وہ خون جس کا ہے وہ بچ نہیں سکتا، اور جنات اس عورت پر حاوی ہو جاتے ہیں۔ اس لیے خواتین ماہواری کے پیڈز یا کپڑوں کو جلا دیں تو زیادہ بہتر ہے۔ سوال، وہ کون سا پھل ہے جس میں جنت کے دانوں میں سے ایک دانہ ڈالا جاتا ہے؟ جواب، انار وہ پھل ہے جس میں جنت کے دانوں میں سے ایک دانہ ڈالا جاتا ہے۔ سوال، آپ کو معلوم ہے کہ حضرت شیث علیہ السلام کی ولادت قتل حابل کے کتنے عرصے بعد ہوئی؟ جواب، حضرت شیث علیہ السلام کی ولادت قتل حابیل کے 5 سال بعد ہوئی۔ سوال، اللہ تعالیٰ نے کس گناہ کو عظیم قرار دیا ہے؟ جواب، اللہ تعالیٰ نے شرک کو گناہ عظیم قرار دیا ہے۔ سوال، وہ کون سا کام ہے جو دوسرے حج سے بھی زیادہ افضل ہے؟ جواب، مسافروں کے لیے مسافر خانہ بنوانا دوسرے حج سے بھی زیادہ افضل ہے۔ سوال، آزاد نوجوانوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والے خوش نصیب کون ہیں؟ جواب، آزاد نوجوانوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والے خوش نصیب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں۔ سوال، اللہ پاک کے نبی حضرت یعقوب علیہ السلام کا اصل نام کیا تھا؟ جواب، اللہ پاک کے نبی حضرت یعقوب علیہ السلام کا اصل نام اسرائیل تھا جس کے معنی عبداللہ ہے۔ سوال، تمام پیغمبروں میں سب سے زیادہ عمر کس پیغمبر نے پائی؟ جواب، تمام پیغمبروں میں سب سے زیادہ عمر حضرت نوح علیہ السلام نے پائی۔ سوال، ایک جانور کے نام پر کون سی سورت کا نام دیا گیا ہے؟ جواب، سورۃ النمل، جس کا نام چونٹی کی نسبت سے نمل دیا گیا ہے۔ سوال، مٹی کے پتھروں کی بارش سے کس نبی کی قوم تباہ ہوئی؟ جواب، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم تباہ ہوئی۔ سوال، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کس صحابی نے مشورہ دیا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ مل کر فتنہ گروہ کا مقابلہ کرتے ہیں ورنہ آپ مکہ یا شام تشریف لے جائیں؟ جواب، مغیر بن شعبہ نے۔
سوال: قطب شمالی اور قطب جنوبی کی سمت کا تعین کرنے کے 7 طریقے بتانے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب: قطب شمالی اور قطب جنوبی کی سمت کا تعین کرنے کے 7 طریقے بتانے والے مسلمان کا نام البیرونی ہے۔ سوال: حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا کا ذکر کس صورت میں کیا گیا؟ جواب: حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا کا ذکر سورۃ مریم میں کیا گیا۔ سوال: قیامت کے دن حساب کتاب کے بعد جانور کہاں جائیں گے؟ جواب: قیامت کے دن جانوروں کا بھی حساب کتاب ہوگا اور وہ ایک دوسرے سے بدلہ لیں گے اور بعد میں وہ مٹی میں مل جائیں گے۔ سوال: عشرہ مبشرہ میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے کس نمبر پر وفات پائی؟ جواب: عشرہ مبشرہ میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے 10ویں نمبر پر وفات پائی۔ سوال: رحمان عمار کس جھوٹے نبی کا لقب تھا؟ جواب: رحمان عمار جھوٹے نبی مسیلمہ کذاب کا لقب تھا۔ سوال: دنیا میں جانے سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے کس کو اپنا جانشین بنایا تھا؟ جواب: دنیا میں جانے سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت شیث علیہ السلام کو اپنا جانشین بنایا تھا۔ سوال: من و سلویٰ کس نبی کی امت پر اتارا گیا؟ جواب: من و سلویٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت پر اتارا گیا۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے کن 2 چیزوں پر غمگین ہونے سے منع فرمایا ہے؟ جواب: تکلیف آنے پر اور جو کچھ ہاتھ سے چھوٹ گیا اس پر۔ سوال: معراج کے سفر میں براق کی لگام کس کے ہاتھ میں تھی؟ جواب: معراج کے سفر میں براق کی لگام حضرت میکائیل علیہ السلام کے ہاتھ میں تھی۔ سوال: حضرت عاد علیہ السلام کی قوم کا قد کم از کم کتنا تھا؟ جواب: حضرت عاد علیہ السلام کی قوم کا قد کم از کم 90 فٹ تھا۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت ذوالقرنین نے کس نبی کے ساتھ بیت اللہ کا طواف کیا؟ جواب: حضرت ذوالقرنین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بیت اللہ کا طواف کیا۔ سوال: بتائیے موت کا منظر کس کی تحریر و ترتیب ہے؟ جواب: موت کا منظر خواجہ محمد اسلام کی تحریر و ترتیب ہے۔ سوال: قرآن مجید کی وہ کون سی سورت مبارکہ ہے جو 2 بار نازل ہوئی؟
جواب: قرآن مجید کی صورت فاتحہ ہے جو 2 بار نازل ہوئی۔ سوال: کس مذہب کے لوگ خود کو پیدائشی گنہگار کہتے ہیں؟ جواب: عیسائی مذہب کے لوگ خود کو پیدائشی گنہگار کہتے ہیں۔ سوال: سب سے پہلے ڈف کس نے بجایا؟ جواب: سب سے پہلے ڈف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کلثوم نے بجایا۔ سوال: کون سا درخت لگانے والے کو جنات مار ڈالتے ہیں؟ جواب: جنات کا بسیرا اکثر اوقات درختوں پر ہوتا ہے اور درختوں میں جنات کا پسندیدہ درخت بیری کا درخت ہے۔ اب اس وجہ سے بعض لوگ گھبرا کر اپنے گھروں میں بیری کا درخت نہیں لگاتے، اور اگر کوئی گھر خریدے تو وہاں اگر بیری کا درخت پہلے سے موجود ہو تو کچھ لوگ اسے کاٹ دیتے ہیں، اور کچھ لوگ تو اسے کاٹنے سے بھی گھبراتے ہیں۔ بیری کا درخت جنات کا پسندیدہ درخت تو ہے، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ دنیا میں موجود بیری کے ہر درخت پر جنات کا بسیرا ہو۔ مزید یہ کہ جنات زیادہ تر شہری آبادی میں نہیں رہتے، وہ ویران جگہوں کو ترجیح دیتے ہیں، لہٰذا اس فکر سے بیری کی کاشت کرنا بند نہ کریں کہ جادو ہو جائے گا یا جنات مار ڈالیں گے، کیونکہ یہ ضرور ہے کہ جنات اس درخت کو پسند کرتے ہیں، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ بیری کا درخت لگانے اور کاٹنے والے کو جنات پریشان کریں۔ واللہ عالم۔ سوال: دنیا میں کون سا پتھر ہے جو آگ میں بھی گرم نہیں ہوتا؟ جواب: حجر اسود ہے جو آگ میں کبھی گرم نہیں ہوتا۔ سوال: کس جادوگر نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا؟ جواب: فارس بن جاہیہ ساباتی نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا۔ اصل میں یہ جادوگر تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح عصا رکھتا تھا اور جادو کے ذریعے لاٹھی کا اژدہا بنا دیتا تھا۔ سوال: شیطان کتنے سال تک جنت کا خزانچی رہا؟ جواب: شیطان 40,000 سال تک جنت کا خزانچی رہا۔ سوال: کون سا نیک کام کرنے کے بعد استغفار کرنا ضروری ہے؟ جواب: اگر کسی نے اچھا کام کیا، کوئی صدقہ کیا، استغفار کریں، نماز پڑھی تو استغفار کریں، روزہ رکھا استغفار کریں، حتیٰ کہ ہم نے کوئی بھی اچھا کام کیا تو استغفار کریں۔ ہر نیکی والے کام کے بعد استغفار کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ اے اللہ، میں نے یہ کام کیا ہے لیکن مجھے جیسے کرنا چاہیے تھا تیری مرضی کے مطابق، تیری شایان شان جیسے مجھے کرنا چاہیے تھا ویسے میں نے نہیں کیا۔ اے اللہ، میں معافی چاہتی ہوں، یا اللہ میں نے جیسے بھی کیا ہے تو اس کو قبول فرما۔ یہاں پر بھی استغفار کی توفیق کامل جانا اللہ کی طرف سے رضامندی کی علامت ہے۔ سوال: وہ کون سا نیکوکار ہے جو گناہ گار سے بھی بد نصیب ہے؟ جواب: وہ انسان جو محنت کر کے نیکیاں کرتا ہو اور ساتھ ریاکاری کرے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھانے کا سردار کس چیز کو کہا ہے؟
जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने का सरदार नमक को कहा है। सवाल: वो कौन सा जानदार है जिसका खाना हम चुरा कर खाते हैं? जवाब: शहद की मक्खी है जिसका खाना हम चुरा कर खाते हैं। सवाल: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन दो चीज़ों की हिफाजत की ज़मानत देने वाले को जन्नत में जाने की ज़मानत दी गई? जवाब: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझे ज़मानत दे इसकी जो उसके जबड़ों के दरमियान है और जो उसकी टांगों के दरमियान है तो उसकी जन्नत की ज़मानत देता हूँ। सवाल: वो कौन से सहाबी हैं जो सबसे पहले जन्नत का फल खाएंगे? जवाब: आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत का फल सबसे पहले अबू अल दादा रज़ी अल्लाह अन्हु खाएंगे। सवाल: कौन सी आवाज़ निकालने से शैतान इंसान से दूर भागता है? जवाब: अजान की आवाज़ से शैतान इंसान से दूर भागता है। सवाल: सूद किस हिजरी में हराम करार दिया गया? जवाब: सूद 9 हिजरी में हराम करार दिया गया था। सवाल: माले गनीमत अल्लाह ताला की राह में सबसे पहले किस नबी ने खर्च किया था? जवाब: माले गनीमत अल्लाह ताला की राह में सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खर्च किया था। सवाल: किस वक्त फ़कीर को खाना खिलाना जायज़ नहीं? जवाब: मेहमान नवाजी के वक्त फ़कीर को खाना खिलाना जायज़ नहीं। सवाल: मियाँ बीवी को जुदा करना किसका पसंदीदा फ़ैल है? जवाब: मियाँ बीवी को जुदा करना शैतान का पसंदीदा फ़ेल है। सवाल: ज़माना जाहिलियत में बुत परस्तों का खुदाए आज़म कौन सा बुत कहलाता था? जवाब: ज़माना जाहिलियत में बुत परस्तों का खुदाए आज़म हब्बल बुत कहलाता था। सवाल: कुरान पाक में किन दो दिनों के नाम आए हैं? जवाब: जुमा और हफ्ता। सवाल: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हो के खिलाफ फितना अंगेज मुहिम चलाने वाला किस मजहब से ताल्लुक़ रखता था? जवाब: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हो के खिलाफ फितना अंगेज मुहिम चलाने वाला यहूदियत मजहब से ताल्लुक़ रखता था। सवाल: जहन्नम की आग का रंग कैसा है? जवाब: जहन्नम की आग का रंग सियाह है। सवाल: दमश्क की जामा मस्जिद किसने तामीर करवाई?
जवाब, दमिश्क की जामा मस्जिद खलीफा वलीद ने तामीर करवाई। सवाल, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के खिलाफ किसने प्रोपेगेंडा शुरू किया था? जवाब, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के खिलाफ अब्दुल्ला बिन सबा ने प्रोपेगेंडा शुरू किया था। सवाल, जंग बदर में कुरैश मक्का की फौज की क़यादत किसने की? जवाब, जंग बदर में कुरैश मक्का की फौज की क़यादत अबू जहल ने की। सवाल, रोशनी में आग की पुतली फैलती है या सिकुड़ती है? जवाब, रोशनी में आग की पुतली सिकुड़ती है। सवाल, अज़वाज मुतहरात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी करने की ममानात कहाँ से आई? जवाब, अज़वाज मुतहरात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी करने की ममानात सूरत अहज़ाब में से आई। सवाल, हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हा को किस चीज़ का जहर दिया गया था? जवाब, हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु के मशकीज़े में हीरा पीस कर डाला गया था जिससे आपकी शहादत वाक़ई हुई। सवाल, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की चोटी क्यों मशहूर है? जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पाँव के निशानात की वजह से। सवाल, बताइए हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु का हुलिया कैसा था? जवाब, रंग गहरा सांवला, तवील कद, जिस्म लागर और सर के बाल घने खमदार। सवाल, वो खुश नसीब बादशाह कौन है जिसकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा पढ़ाई? जवाब, वो खुश नसीब बादशाह असहामा है जिसकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा पढ़ाई। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलंद आवाज में बुलाने पर किस सूरत में वईद सुनाई गई है? जवाब, इसके अमाल ज़ाया कर दिए जाएंगे। सवाल, दुनिया में सबसे ज्यादा खाने वाले का आखिरत में क्या अंजाम होगा? जवाब, दुनिया में सबसे ज्यादा खाने वाला आखिरत में भूखा होगा। सवाल, हदीस के रोज से आखिरत की खेती कौन सी है? जवाब, हदीस के रोज से आखिरत की खेती दुनिया है। सवाल, कुरान मजीद में जन्नत के खाजिन का क्या नाम है? जवाब, कुरान मजीद में जन्नत के खाजिन का नाम रिजवान है। सवाल, किस नबी की उम्मत अल्लाह ताला का अजाब देखकर ईमान ले आई थी? जवाब, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्मत अल्लाह ताला का अजाब देखकर ईमान ले आई थी।
سوال، قرآن مجید میں روزہ یعنی صوم کا لفظ کتنی بار آیا ہے؟ جواب، قرآن مجید میں روزہ یعنی صوم کا لفظ 3 بار آیا ہے۔ سوال، کیا ننگے بدن نہانا جائز ہے؟ جواب، ننگے بدن نہانا جائز ہے۔ سوال، کیا بغیر وضو اذان دینا جائز ہے؟ جواب، جی ہاں، بغیر وضو اذان دینا جائز ہے۔ سوال، قرآن مجید کی ایک سورت غیر نبی کے نام پر ہے، وہ کون سی ہے؟ جواب، قرآن مجید کی ایک سورت غیر نبی کے نام پر ہے، وہ سورت لقمان ہے۔ سوال، فرشتوں میں سب سے پہلے ابلیس پر لعنت کس نے کی؟ جواب، فرشتوں میں سب سے پہلے ابلیس پر لعنت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کی۔ سوال، وہ کون سا کام ہے جو ماں کہتی ہے میرا بیٹا نہ کرے اور میرا داماد ضرور کرے؟ جواب، بیوی کی غلامی ہے، جو ماں کہتی ہے میرا بیٹا نہ کرے اور میرا داماد ضرور کرے۔ سوال، موجودہ دنیا کے انسان کس نبی کی اولاد ہیں؟ جواب، موجودہ دنیا کے انسان حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد ہیں۔ سوال، مسجد قباء کا دوسرا نام کیا ہے؟ جواب، مسجد قباء کا دوسرا نام مسجد تقویٰ ہے۔ سوال، کون سے صحابی زہر آلود کھانا کھانے سے انتقال فرما گئے تھے؟ جواب، حضرت بشر بن برا معرور رضی اللہ عنہ زہر آلود کھانا کھانے سے انتقال فرما گئے تھے۔ سوال، وہ کون سا جاندار ہے جو سال میں 25 لاکھ انڈے دیتا ہے؟ جواب، اٹلانٹک سرجن مچھلی ہے جو سال میں 25 لاکھ انڈے دیتی ہے۔ سوال، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں کیا لباس پہنایا گیا، کس نے پہنایا اور کہاں سے آیا تھا؟ جواب، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ریشمی قمیص پہنائی گئی تھی جو کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پہنائی تھی اور یہ جنت کا لباس تھا۔ سوال، کون سا پرندہ زمین کے نیچے بھی دیکھ سکتا ہے؟ جواب، ہدہد پرندہ زمین کے نیچے بھی دیکھ سکتا ہے۔ سوال، تانبے کی صنعت سب سے پہلے کس نبی نے ایجاد کی تھی؟ جواب، تانبے کی صنعت سب سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایجاد کی تھی۔
سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کب روزہ توڑ دیا تھا؟ جواب: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ بدر میں روزہ توڑ دیا تھا۔ سوال: کن صحابی کو ترجمان القرآن کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کو ترجمان القرآن کہا جاتا ہے۔ سوال: قرآن مجید میں ہے کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں ہے 937 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: اکرمہ رضی اللہ عنہ بن ابی جہل کی شہادت کس جنگ میں ہوئی؟ جواب: اکرمہ رضی اللہ عنہ بن ابی جہل کی شہادت جنگ یرموک میں ہوئی۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک ایک دن میں کتنے مریض جمع ہو جاتے تھے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک ایک دن میں 50,000 مریض جمع ہو جاتے تھے۔ سوال: آم کے ساتھ روٹی کھانے سے کون سی بیماری ٹھیک ہوتی ہے؟ جواب: قبض کی بیماری ٹھیک ہوتی ہے۔ سوال: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خلافت کے بارے میں کیا وصیت کی؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خلافت کے بارے میں وصیت کی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو خلیفہ بنایا جائے۔ سوال: کون سا مسلم ملک سب سے زیادہ نیچرل گیس پیدا کرتا ہے؟ جواب: ایران سب سے زیادہ نیچرل گیس پیدا کرتا ہے۔ سوال: یزید کتنی مدت تک حکمران رہا؟ جواب: یزید 4 سال تک حکمران رہا۔ سوال: 30 صحیفے کس نبی پر نازل ہوئے؟ جواب: 30 صحیفے حضرت ادریس علیہ السلام پر نازل ہوئے۔ سوال: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ کن صحابی نے پڑھائی تھی؟ جواب: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے پڑھائی تھی۔ سوال: کس نبی کو دیکھ کر لوگ اپنی بھوک مٹا دیتے تھے؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر لوگ اپنی بھوک مٹا دیتے تھے۔ سوال: حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو کس صحابی نے خرید کر آزاد کیا تھا؟ جواب: حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خرید کر آزاد کیا تھا۔ سوال: اس فرشتے کا نام کیا ہے جس کے 4 منہ ہیں؟
जवाब, उस फरिश्ते का नाम बर्क है जिसके 4 मुंह हैं। सवाल, नमाज, रोजा, हज, ज़कात के अलावा और कौन सा रुकन है? जवाब, नमाज, रोजा, हज, ज़कात के अलावा और कलमा शहादत रुकन है। सवाल, किस वक्त इंसान की दुआ कबूल नहीं होती? जवाब, मौत के वक्त किसी भी इंसान की दुआ कबूल नहीं होती। सवाल, घर में दाखिल होते वक्त पहले क्या करना चाहिए? जवाब, घर में दाखिल होते वक्त पहले सलाम करना चाहिए। सवाल, जो जिन इंसानों के साथ रहते हैं इनको क्या कहते हैं? जवाब, जो जिन इंसानों के साथ रहते हैं इन जिनको आमिर कहते हैं। सवाल, जल्दी जल्दी पेशाब करने से इंसान पर कौन सी मुसीबत आती हैं? जवाब, बहुत सारे काम ऐसे हैं कि जिनको करने से इंसान पर गुर्बत आती है। जल्दी जल्दी पेशाब करने की आदत भी इनमें से एक है जो घर में गुर्बत लाने का बाइस बनती है। सवाल, अल्लाह किससे ताल्लुक तोड़ता नहीं और किससे ताल्लुक जोड़ता नहीं? जवाब, अल्लाह को बखील से मोहब्बत नहीं है। अल्लाह सखी से ताल्लुक नहीं तोड़ता और बखील से ताल्लुक जोड़ता नहीं। सवाल, झूठ बोलने पर हमारे जिस्म का कौन सा हिस्सा गर्म हो जाता है? जवाब, झूठ बोलने पर हमारे जिस्म का हिस्सा नाक है जो गर्म हो जाती है। सवाल, दुनिया में मौजूद वो कौन सा पत्थर है जो अभी तो छोटा सा है लेकिन कयामत के दिन पहाड़ के बराबर हो जाएगा? जवाब, दुनिया में मौजूद वो पत्थर हजरे अस्वद है जो अभी तो छोटा सा है लेकिन कयामत के दिन पहाड़ के बराबर हो जाएगा। सवाल, पहली वही किस जगह पर नाजिल हुई? जवाब, पहली वही गारे हिरा में नाजिल हुई। सवाल, सबसे पहली नमाज किस मुल्क में अदा की गई? जवाब, फलस्तीन में। सवाल, वो कौन से नबी थे जिनके सर के बालों में तमाम जिस्म की ताकत थी? जवाब, हजरत शमून अलैहिस्सलाम के सर के बालों में तमाम जिस्म की ताकत थी। सवाल, किस गज़वा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक शहीद हुए थे? जवाब, गज़वा औद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक शहीद हुए थे। सवाल, कुरान मजीद में नजम यानी कि सितारे का जिक्र कितनी बार आया है?
جواب، قرآن مجید میں نجم یعنی کہ ستارے کا ذکر 13 بار آیا ہے۔ سوال، کس نبی کی امت پر آگ کا عذاب آیا تھا؟ جواب، حضرت لوط علیہ السلام کی امت پر آگ کا عذاب آیا تھا۔ سوال، 4 مشہور آسمانی کتابوں کے نام بتائیں اور کون سی کتاب کس پیغمبر پر نازل ہوئی تھی؟ جواب، توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر، انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اور قرآن پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ سوال، حضرت حوا علیہ السلام کو اللہ پاک نے کیسے پیدا فرمایا؟ جواب، حضرت حوا علیہ السلام کو اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا فرمایا۔ سوال، دنیا کی خالص ترین زبان کون سی ہے جس میں دوسری کسی زبان کا ایک لفظ بھی نہیں ہے؟ جواب، دنیا کی خالص ترین زبان عربی ہے جس میں دوسری کسی زبان کا ایک لفظ بھی نہیں ہے۔ سوال، حضرت ادریس علیہ السلام نے بھی ہجرت کی، بتائیں کس طرف گئے؟ جواب، حضرت ادریس علیہ السلام نے مصر کی طرف ہجرت کی۔ سوال، شیطان پہلے کیا تھا؟ جواب، شیطان پہلے جن تھا۔ سوال، انسان کے جسم کا سب سے طاقتور حصہ کون سا ہے؟ جواب، انسان کے جسم کا سب سے طاقتور حصہ دل ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔